बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका मेज़बान राना मोहम्मद असीम आज एक नई खबर के साथ, वो खबर जिसका इंतज़ार था पूरी कौम को, बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को। पाकिस्तान में हर शख्स ये जानना चाहता था कि रजीम चेंज पीछे हकीकत क्या है। क्या कप्तान वापस आएगा? क्या कप्तान की हुकूमत वापस आएगी? क्या पाकिस्तान के माशी हालात बेहतर होंगे? क्या पाकिस्तान के अंदर एक नए दौर का आगाज होगा? क्या महंगाई में पिसी आवाम को कोई रिलीफ मिल सकेगा या नहीं? ये एक ऐसे सवालात है जो हर शख्स जानना चाहता है। आज मैं कुछ ऐसे सवालात के जवाब आपके सामने लेकर आया हूँ, कुछ ऐसी पोशीदा खुफिया गुफ्तगू जो मुख्तलिफ जगहों पे हो रही हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जो कुछ चंद दिनों बाद सामने आनी है, उनका अखबार मैं आपके सामने लेकर आता हूँ। बज़ाहिर तो ऐसे लग रहा है जैसे मौजूदा हुकूमत जो है ये फैसला कर चुकी है कि इसने 2023 में ही इलेक्शन करवाने हैं। बज़ाहिर ये लग रहा है कि शायद मौजूदा हुकूमत के साथ बहुत सी कुव्वतें ऐसी खड़ी हैं जो हर सूरत में इसी हुकूमत को दोबारा ला सकती हैं। लेकिन आपको एक बड़ी खबर दूं, एक तो इस हुकूमत के अंदर शदीद तरीन इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं, ऐसे इख्तलाफात जिसके बाद ये वाज़ेह हो गया है कि इस हुकूमत के अंदर मौजूद दीगर सियासी जमातों ने तहरीक इंसाफ से ज़्यादा मुस्लिम लीग नून का सियासी जनाजा निकालने का काम शुरू कर दिया, जिसमें मकसद पीपल्स पार्टी अपना बेहतरीन रोल अदा कर रही है। आपने एक टीवी चैनल पे सुना कि पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा चंद साहब जो तहरीक इंसाफ से दोबारा पीपल्स पार्टी में जाते हैं, तो वो वाज़ेह तौर पे कहते हैं एक टीवी चैनल पे कि हमारे पास तो कोई अहम वजारत है ही नहीं। महंगाई, माशियत की तबाही, आवाम को ना मिलने वाले रिलीफ का जवाब तो मुस्लिम लीग नून को देना पड़ेगा। पंजाब में वो है, वफाक में वो है, अहम तरीन वजारतें उनके पास है। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब यही कहते हैं कि हम तो सिर्फ वैसे ही हैं, असल तो सारा कुछ इनके पास है। जिससे ये वाज़ेह होना शुरू हो गया है कि अंदर लड़ाई भी शुरू हो चुकी है। और उसके बाद ANP ने KPK की गवर्नरशिप लेने से भी वाज़ेह इनकार कर दिया। बज़ाहिर तो उन्होंने कहा कि हम शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन क्योंकि वो जानते थे कि जिस कदर महंगाई है, जिस कदर आवाम तंग है, कोई एक पेट्रोल पंप ऐसा नहीं जहां पर पेट्रोल डलवाने वाले हुकूमत को गाली नहीं निकाल रहे, कोई ऐसी परचून की दुकान नहीं, कोई ऐसा बड़ा स्टोर नहीं, कोई ऐसी मेडिसिन की दुकान नहीं, कोई ऐसी जगह नहीं जहां पर हुकूमत को गालियां नहीं पड़े। तो फिर ये सारी गालियां वो चाहते हैं कि उन्हीं लोगों को पड़े जो इक़्तिदार का मजा ले रहे हैं, उनको ना पड़े जो इनके साथ इत्तेहाद में हैं। तो ये सारा मलबा फिर मुस्लिम लीग नून पे डाला जा रहा है और मुस्लिम लीग नून को ही ये बात भुगतना पड़ेगी। आपने ये भी सुना कि राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर IMF के साथ हमारे मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, हमें बड़ा कोई रिलीफ नहीं मिलता, तो बड़े बुरे हालात आने वाले हैं। इसी तरह मुफ्ती इस्माइल साहब भी ऐसे जिक्र कर चुके हैं। आज शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि हम कुछ इससे भी सख्त इक़दाम करने जा रहे हैं, कर सकते हैं, ग्रेज नहीं करेंगे। इससे सख्त इक़दाम क्या होंगे? अगर किसी बड़े तगड़े पे टैक्स लगेगा तो तगड़ा खुद टैक्स नहीं देगा, वो आपसे मुझसे निकलवाएगा। आने वाले दिनों में दोस्तों मैं आपको कुछ, एक तो मैंने आपको खबर दे दी कि अंदर क्या इख्तलाफात चल रहे हैं, दूसरी मैं आपको खबर दे दूं, कप्तान को अहम पैगाम मिल गया है। वह अहम पैगाम यह है कि एक तो किसी सूरत में ज़िमनी इंतखाबात जो 20 हल्कों में हो रहे हैं पंजाब के अंदर, इसमें किसी किस्म की धांधली नहीं होगी। दूसरा, कप्तान को एक पैगाम दिया गया है कि आप अपने रवैये में लचक पैदा करें तो बाकी कई तरफ से भी मज़ीद लचक पैदा होगी, जो लचक पैदा होना शुरू हो गई है। तीसरा, बहुत से लोगों को ये एहसास हो गया है कि हम
جن ارسطوؤں کو لے کر آئے تھے یا جو ارسطو آئے تھے کہ ہم سب کچھ ٹھیک کر لیں گے، ان کے آنے سے ٹھیک نہیں ہوا بلکہ خراب ہو گیا اور مزید خرابی کی طرف جا رہا ہے۔ تو اس پر بہت سی اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہیں۔ ایک تو کچھ لوگوں کی جو خواہشات تھی کہ تحریک انصاف پر الیکشن کمیشن کی طرف سے کچھ پابندیاں لگ جائیں گی، ہو سکتا ہے اسے تحریک انصاف جماعت پر پابندی لگا دی جائے، نئی جماعت بنائی جائے، ایسے معاملات بھی میں آپ کو وقت سے پہلے بتا رہا ہوں کہ نہیں ہو رہے۔ کپتان کو بڑا ریلیف مل رہا ہے، کپتان کو یہ آفرز دی جا رہی ہیں کہ آپ اسمبلی میں واپس آ جائیں تو آپ کو حکومت دی جا سکتی ہے، لیکن ڈٹے ہوئے ہیں کہ منصفانہ صاف شفاف الیکشن ہو، اس کے ذریعے جس کی بھی حکومت آئے وہ حکومت میں آگے حکومت کرے۔ اگر کپتان کے یہ مطالبات منظور ہو جاتے ہیں، جن کے امکانات 95% ہیں، تو پھر آنے والے وقت میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہی نظر آتی ہے۔ کپتان جو کورٹ میں جا رہے ہیں نیب کے نئے قوانین کے حوالے سے، اس پر بھی کپتان کو بہترین وکلا کی ٹیم اور کپتان کو بہت سی ایسی چیزیں ملی ہیں جس سے انہیں مزید نظر آ رہا ہے کہ کپتان جو ہے عدالت عالیہ سے، عدالت عظمیٰ سے، عدالت عالیہ سے ایک اہم ترین ریلیف قوم کے لیے لیں گے، اپنے لیے تو ہے ہی نہیں، قوم کے لیے ریلیف لیں گے۔ وہ ریلیف کیا ہوگا؟ کرپشن کے خلاف جو ان کا جہاد تھا اس میں ان کو تقویت ملے گی، اور نیب کے قوانین جو نئے بنائے گئے ہیں، ترامیم کی گئی ہیں، جس میں بہت سے لوگوں کو کیونکہ رعایت ہوگی، بہت سے لوگ جو ہیں جس میں یہ سمجھ رہے ہیں کہ جس طرح بلاول بھٹو، آصف علی زرداری، میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، حمزہ شہباز اور بہت سے لوگ جن کے مقدمات ختم ہونے جا رہے ہیں، شاید ایسا نہ ہو سکے۔ یہ بہت سی چیزیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں، لیکن بڑی خبر یہ ہے کہ کپتان کے ساتھ معاملہ طے ہونے کے قریب تر ہیں۔ لیکن ساتھ ساتھ ایک آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ جہاں پر ایک طرف کپتان کے ساتھ کچھ معاملہ طے ہونے کے قریب تر ہے، کچھ حلقے ایسے ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ طے نہ ہو۔ ان میں سے کچھ لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کپتان کی ٹیم کے 15 سے 20 مزید افراد کو توڑا جائے، اور ان کو توڑنے کے بعد انہیں کہا جائے کہ آپ استعفے آپ کے جو کہ منظور نہیں ہوئے، اور وہ بھی جا کے اسمبلی کے اندر بیٹھ جائیں، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ جائیں۔ لیکن وہ شاید یہ کرنے والی قوتیں یہ بھول رہی ہیں، قوتیں کہہ سکتے ہیں، سیاسی قوتیں یہ بھول رہی ہیں کہ اب چاہے کپتان کے ساتھ چھوڑنے والوں کی تعداد پارلیمنٹ کے اندر 50 سے بھی زائد ہو جائے، لیکن عوامی طاقت جو ہے وہ اس وقت کپتان کے ساتھ ہے، اور کپتان عوامی طاقت کی بنیاد پر یہ ساری جنگ لڑ رہے ہیں، جس پہ کپتان کو آنے والے دنوں میں ایک بڑی کامیابیاں ملیں گی۔ ایک تو ضمنی الیکشن میں کسی قسم کی دھاندلی نہیں ہو رہی۔ شاہ محمود قریشی سمیت سارے جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جو کہہ رہے ہیں سمیت عمران خان، وہ اس لیے کہ ایک پریشر قائم رہے، لیکن یہ پیغام دے دیا گیا ہے کہ انتخابات میں دھاندلی نہیں ہوگی۔ دوسرا، میں آپ کو بڑا بتا دوں کہ بہت جلد یہ 30 جون کے بعد آپ کو تیزی سے ہر روز تک پہ دھاندلی نہیں ہوگی۔ دوسرا، میں آپ کو بڑا بتا دوں کہ بہت جلد یہ 30 جون کے بعد آپ کو تیزی سے ہر روز تبدیلی نظر آئے گی۔ اور ایک بڑی خبر یہ بھی دے دوں کہ بہت سے ہمارے دوست ممالک نے بھی یہ پیغام دیا ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے یہ صرف اور صرف یہاں پر اپنے کیسز ٹھیک کر رہی ہے، ان کے ساتھ انویسٹمنٹ کرنا نقصان دہ ہوگا۔ اور میں تیسری اور آخری خبر ایک آپ کو بڑی دے دوں کہ باؤ جی نے لندن سے یہ شہباز شریف صاحب کو پیغام دیا ہے کہ آپ اکیلے کھڑے ہو کر مہنگائی کی ذمہ داری مت لیں، بلاول بھٹو زرداری، آصف علی زرداری اور دیگر بڑے اتحادیوں کو کہیں کہ وہ پریس کانفرنس کر کے کہیں کہ ان مشکل حالات کے ہم سب ذمہ دار ہیں، یا اس مشکل حالات کا عمران خان ذمہ دار تھا، اور یہ صرف ہمارا یہ کام نہیں ہے، اور ان کو بھی ساتھ لائیں تاکہ مہنگائی کا یہ جو ایک طوفان ہے، یہ جو مہنگائی کی ذمہ داری ہے، یہ ان پر بھی لگے۔ تو اگر وہ نہیں آپ کے ساتھ آتے تو پھر آپ ان کا ساتھ چھوڑ دیں اور آپ بھی ایک فائنل فیصلہ کریں۔ حکومت درمیان میں پھنس گئی،
ایک طرف حکومت کو جو سپورٹ کر رہے تھے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، دوسری طرف حکومت کے اتحادی ان سے ناراض ہیں، اور تیسری طرف کپتان کا رویہ چینج ہوتا آپ کو نظر آئے گا۔ کل دوبارہ جب آپ سے ملیں گے تو ایک نئی اور بڑی خبر کے ساتھ آئیں گے کہ کب حالات تیزی سے بدلیں گے اور کب بہت سے لوگ جو ہیں وہ اقتدار سے ہٹ جائیں گے، اور نئے الیکشن کا اعلان کب ہوگا۔ آج کے لیے اجازت دیجیے گا، کل انشاءاللہ نئی خبر کے ساتھ ملیں گے۔